वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया और हमारे चेहरे पे मुस्कुराहट पहले एक थी तो अब दो गुना ज्यादा होगी क्योंकि दो गेस्ट हमारे साथ आज मौजूद हैं। दो गेस्ट मौजूद हैं, बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं। सबसे पहले जी आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा हमारी बहुत ही ज़बरदस्त आर्टिस्ट, और मैं ये नहीं कहूँगा कि वो सीनियर आर्टिस्ट हैं, बट फ़न के लिहाज से यकीनन वो सीनियर आर्टिस्ट हैं। बहुत से प्लेज लातादाद उन्होंने किए, मूवीज़ भी उन्होंने की, पाकिस्तानी मूवीज़, और अब पॉलिटिक्स की तरफ उनका रुझान बढ़ गया और वो PML नवाज की जॉइंट सेक्रेटरी हैं पंजाब विमेन विंग की। हमारे साथ मौजूद हैं द फेमस कमल। अस्सलाम वालेकुम एंड द वन एंड ओनली। और इनके साथ तशरीफ रखते हैं एक बहुत ही यंग डायनामिक पर्सनालिटी, एक यंग पार्लियामेंटेरियन है, और इनका क्रेडिट को ये जाता है कि इतनी यंग एज में पॉलिटिक्स में आए और आते साथ ही मिनिस्टर भी बन गए। ये राज मैंने इनसे जरूर पूछना है। डॉक्टर तनवीरुल इस्लाम मिनिस्टर हैं जी पंजाब में स्पोर्ट्स, कल्चर एंड यूथ अफेयर्स के। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर कमिंग। सबसे पहले कवल, आप कैसे फ्रेश रहती हैं? इतना सारा काम, अब तो पॉलिटिक्स भी ज्वाइन कर लिए, कैसे आप एकदम से टीवी से पॉलिटिक्स के अंदर आए? अच्छा, मैं पता है क्या समझ रहा था कि ये सवाल आपसे नहीं पूछेगी बल्कि इसका जवाब खुद देगी कि ये आपसे भी 10 साल पहले आई शोबिज में और कितनी फ्रेश और यंग लग रही है और आपसे पूछ रही है। कवल आप देख लें, मतलब पार्टी अब मेरे साथ ही है। आप नहीं, मैं आपके साथ आपकी तरफ जी। पॉलिटिक्स में कैसे है? पॉलिटिक्स में जानी इस तरह आई कि शोबिज में 20-25 साल गुजार लिए, बहुत काम कर लिया, फिर दिल चाहा कि लोगों के बहुत सारे काम करूं, उनके काम आऊं, जितना प्यार लोगों ने मुझे दिया है कोशिश करूं लौटाने की किसी सूरत में। तो इसलिए पॉलिटिक्स में पॉलिटिक्स ज्वाइन की है कि मुझे एक स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म चाहिए था जिस पर खड़े होके, अगर मैं इंडिविजुअली करती तो मैं बहुत कम लोगों के काम आ सकती थी, लेकिन अगर किसी आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हो और प्लेटफॉर्म बहुत स्ट्रॉन्ग हो तो फिर आप बहुत सारे लोगों के बहुत सारे काम कर सकते हैं। इसलिए मैंने फिर पॉलिटिक्स ज्वाइन किया। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइए आपके हवाले से, अब मैं ये सवाल बार बार कर रहा था और मैं इसका राज सब जानना चाहेंगे। माशाल्लाह यू आर सो यंग, डायनामिक हैं, आप MBBS डॉक्टर हैं, आप हेल्थ कमेटी में भी रहे हैं। आप मुझे ये बताएं कि आप पहली दफ़ा 2008 में पार्लियामेंटेरियन बने जी, और आप में ऐसी कौन सी खास जादूगर वाली बात थी कि आपको मिनिस्टर बना दिया गया? बहुत अच्छा सवाल किया आपने और ये इसका जवाब तो एग्जैक्टली अगर पूछा जाए तो कायदीन ही दे सकते हैं जी। ठीक, चूँकि मेरे कायदीन साहब की इंटरव्यू किए जो पार्लियामेंटेरियन थे, 14 लोग सेलेक्ट किए हुए थे, उन्हीं में से कुछ 7 बंदों को उन्होंने मिनिस्टर्स टेकअप करना था पंजाब में। तो उन्होंने पोटेंशियल्स देखा और उन्होंने देखा कि ये आगे कितनी देर तक चल सकता है। और व्हेन ही आस्क्ड मी, तो उन्होंने मुझे पूछा कि हेल्थ में कितना का काम किया है, तो मैंने उनको बताया कि मैंने टीचिंग इंस्टीट्यूट से लेके BHU तक हेल्थ में काम किया है। अच्छा, तो ही टुक मी एज ए हेल्थ मिनिस्टर। क्या बात है। अच्छा। तो आई वाज अनाउंस्ड एज ए हेल्थ मिनिस्टर। तो ड्यू टू कोलिजन पार्टनर इन्होंने कहा जी कि हेल्थ मिनिस्ट्री जो है वो मेरे चीफ मिनिस्टर ने कहा जी कि वो अपने पास रखना चाहते हैं। तो मेरी अगर पार्टी एग्री है तो आई एग्री। ठीक, तो फिर उसके बाद उन्होंने मुझे कल्चर स्पोर्ट्स यूथ फेयर दे दी। जहाँ तक ये क्वेश्चंस का आंसर है कि जी कैसे टेकअप किया, क्यों टेकअप किया, ये तो वही जानते हैं उन्होंने क्या पोटेंशियल्स देखा और कानून कुदरत क्या है उनके जहन में, क्या बात है। उन्होंने देखा होगा आपकी काबिलियत पे बिल्कुल यकीन किसी को शक नहीं है, ना ही होना चाहिए। मुझे ये बताएं कि आप तो डॉक्टर थे, आप हेल्थ मिनिस्ट्री तो चलें ठीक थी, स्पोर्ट्स, कल्चर और यूथ से मतलब कैसा वास्ता रहा इससे? मतलब क्या लिंक क्या बना? एक तो चलें हेल्थ का तो समझ में आता है कि आप डॉक्टर थे, आपने काम भी किया हेल्थ में बड़ा, और यू वुड हैव बीन अ वेरी इफेक्टिव हेल्थ मिनिस्टर आल्सो। मुझे स्पोर्ट्स, कल्चर और यूथ की जब मिनिस्ट्री आपको दी गई तो इसमें क्या पोटेंशियल आपको नजर आया? लेकिन जब स्पोर्ट्स, कल्चर, यूथ फेयर की मिनिस्ट्री देखी, ऑल्दो कल्चर वाज ए न्यू चैप्टर फॉर मी, सो स्पोर्ट्स वाज नॉट न्यू चैप्टर फॉर मी, तो मैंने फिर इसको प्रॉपरली स्टडी किया। ओके, फ्रॉम द टाइम इसके ला कब से बने, कौन लोग थे, कौन से लीडिंग लोग थे, लीजेंड लोग कौन से थे, उनके घरों तक गया। मुझे याद है कि आज भी कभी खान साहब से आप पूछ सकते हैं, तो मैंने जिस दिन ओथ लिया मैं रात उनके घर गया कि सर ये नया एक चैप्टर है, तो आई एम जस्ट लाइक योर किड, सो ब्रीफ मी कि मैंने इसको किस तरह आगे टेकअप करना है। तो अल्लाह का शुक्र है जी, फिर वो स्पोर्ट्स में मैक्सिमम पोटेंशियल्स मैंने दिखाया, और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि जब पाकिस्तान पूरे ने रिफ्यूज़ कर दिया था इंटर प्रोविंशियल गेम्स करवाने का, तो पंजाब ने कहा था कि हम होस्ट बनेंगे। हाँ, मुझे याद है बिल्कुल। और उसमें तमाम पाकिस्तान के तमाम प्रोविंसेस की बच्चियाँ, बच्चे
اور اے جے کی بچیاں بھی تشریف لائیں اور ہم نے بہت اچھی گیمز یہاں پہ کروائیں اور اس میں تمام صوبے آئے اور ہم نے ہمیشہ ابھی بھی ہماری جو گیمز ہو رہی تھی وہ کچھ سیکورٹی کی وجہ سے ہم نے پوسٹ پون کیا لیکن میرے چیف منسٹر میرے سے پرامس کیا ہے کہ ایز اے سیکورٹی کلیئرنس ہمیں مل جاتی ہے تو ہم گیمز شروع کروا دیں گے. آپ کو کھانے پینے کا شوق ہے, مطلب کیا پسند کرتے ہیں کھانے میں, خوراک میں کیا, آر یو گڈ ایٹر؟ اور بھابھی کون سی اچھی ڈش بناتی ہیں؟ میں جی آپ کو بتاؤں کہ فروخ بھائی کوئی نیچر میں ایسا ہے کہ آج تک میرے سامنے جو بھی کھانا آ جائے میں ریفیوز نہیں کر سکتا, چاہے آپ فون کر کے میری مسز سے پوچھ لیں اس بات کا, وہ بھی یہ کہے گی شی واز اے گڈ کوکر, لیکن جب اس نے دیکھا کہ یہ تو کھاتا ہی نہیں ہے, اس کو جو مل جائے کھا لیتا ہے, تو مجھے کیا ضرورت پڑی. آپ بڑے صابر ہیں اور شریف ہسبینڈ, مجھے لگتا ہے کہ جو آپ بیگم بناتی ہوں گی آپ کھا لیتے ہیں. اچھا کنول کا بھی میرے لگتا ہے شی از ڈائٹ کانشیس آلسو. کنول آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ سب کچھ پسند ہے. انہی کی بات میں سیکنڈ کروں گی کہ میں بھی چوز ہی نہیں ہوں کھانے میں. میں نے آج تک گھر میں کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ پکا لیں, جو مل جائے شکر الحمدللہ. ڈائٹ کانشیس ہیں ویسے کہ نہیں؟ بالکل نہیں جانی. اور ایکسرسائز وغیرہ کرتی ہیں؟ نہیں, ٹائم ہی نہیں ملتا, ریگولر ہو ہی نہیں سکتی. اگر 2 دن کر لوں, تیسرے دن کوئی نہ کوئی ایسا کام آ جاتا ہے کہ وہ رہ جاتی ہے بیچاری. اچھا مجھے یہ لگتا ہے بچپن میں آپ بہت شرارتی ہوں گی. نہیں جانے, کوئی بھی نہیں, شریف سی تھی بالکل. تمہیں کیسے لگتا ہے, مطلب تم نے کیا بچپن کی ویڈیو دیکھی ہے؟ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ آپ سے بڑی ہے, اس نے آپ کو آبزرو کیا. میں فرعون کی اسسٹنٹ تھی ڈاکٹر صاحب, آپ کو پتہ ہے, پتھروں کے زمانے کی تھی. اشرفیاں استعمال کرتے ہیں, دنیا نے بہت ترقی کی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ صبح کا آغاز کیسے کرتے ہیں اپنے؟ اب تو جی کچھ دنوں سے ایسا ہے, اللہ کا شکر ہے, اٹس ناٹ پرمنٹ مائی ہول لائف, لیکن کچھ دنوں سے ایسا ہے کہ جی میں صبح نماز پڑھتا ہوں, کچھ دنوں سے ایسا ہے ماشاءاللہ. تو جب میں صبح اٹھتا ہوں اس کے بعد میرے پاس ٹائم ہوتا ہے تو میں تھوڑا سا بچوں کے ساتھ اسپینڈ کرتا ہوں, اور تھوڑا اگر زیادہ ٹائم ہو تو آئی ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں اپنے بیٹے کو ایکسن خود چھوڑ کے آؤں. اچھا ٹھیک ہے. ادروائز بیگم نے تو پھر چھوڑنا ہی ہوتا ہے یا ڈرائیور نے تو چھوڑنا ہوتا ہے. اس کے بعد آفس میں بزی ہو جاتے ہوں گے. اس کے بعد چونکہ پولیٹیکل لوگ ہلکے سے آئے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ کام میں بزی ہو جانا, پھر دفتروں میں جانا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ لوگ ڈیزرو یہ کرتے ہیں کہ کام ہو یا نہ ہو. اور میرے بڑوں کی بھی یہ ہدایت ہے کہ کام ہو یا نہ ہو, اگلے بندے کے ساتھ آپ چل کے آفس میں جائیں, پھر اور آپ کی مرضی ہے, اگلے کی مرضی کام ہو یا نہ ہو. لیکن میں آپ دونوں سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ لوگ ریلیکس کیسے کرتے ہیں جو آپ کو فری ٹائم ملتا ہے؟ یہ تو آپ چلیں آپ کی بھی بزی لائف ہے, آپ کی بھی بزی لائف ہے, جو ٹائم آپ کو اپنے لیے ملتا ہے اس میں آپ لوگ کس طرح ریلیکس کرتے ہیں؟ مطلب ہر بندے کا اپنا ہوتا ہے, کوئی میوزک سنتا ہے, کوئی دوستوں کے ساتھ ہینگ آؤٹ کر لیتا ہے, کوئی اکیلا تنہائی میں بیٹھتا ہے کہ یار سارا دن میں مل کے تنگ آ گیا ہوں لوگ. آپ کمل کیسے ریلیکس کرتے ہیں؟ میں میوزک سن کے. میوزک سنتے ہیں اکیلے کمرے میں بیٹھ کے میوزک لگاتی ہیں؟ کون سا اکیلے ہو نہیں سکتی میں. اچھا کوئی کمپنی, دوستوں کی کمپنی؟ نہیں دوستوں کی, میری فیملی کی ہی کمپنی. اوکے. کیونکہ اگر سارا دن میں باہر رہتی ہوں اس کے بعد میں چاہتی ہوں, میں یہ سوچتی ہوں کہ جو تھوڑا سا ٹائم بچا ہے یہ میری فیملی کے لیے ہونا چاہیے, تو میں ان میں اسپینڈ کرتی ہوں. اور کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ کوئی بھی نہیں. مطلب آپ اکلوتی ہیں؟ میں اکلوتی. تو آپ تو بڑی لاڈلی ہوں گی پھر تو. لاڈلی بھی ہوں لیکن برڈن سے بہت ہو جاتے ہیں کہ سارے کام آپ ہی کرنے پڑتے ہیں, شیئرنگ نہیں ہوتی. میوزک کون سا سنتے ہیں آپ؟ ڈیپینڈز موڈ پہ. پسند کون ہے؟ جس کا اچھا گانا کوئی لگ جائے. پروڈکشن ہاؤس ہاں جی کیسا چل رہا ہے؟ بینگ اے پروڈیوسر کیسا لگتا ہے؟ ٹیلی فلم وغیرہ بنا رہی ہیں, میں نے سنا ایک ٹیلی فلم بھی بنائی تھی آپ نے. جی ٹیلی فلمس بنائی ہیں, سٹ کامس بنائے ہیں, اور کیا کہتے ہیں کہ یہ ٹاک شوز کیے ہیں. اچھا پروگرامس کیے ہیں. ریگولرلی کر رہی ہیں؟ ریگولرلی نہیں, اب تھوڑا سا بریک آ گیا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ میں تھوڑی سی ٹریک چینج کیا کہ پالیٹکس میں آ گئی, پلس اپنی این جی او کی طرف زیادہ کنسنٹریٹ کر رہی ہوں. این جی او کیا کرتی ہے آپ؟ این جی او جی میری کرتی ہے ڈیل ود پاورٹی, اور میری جو برادری ہے آرٹسٹ ان کے حوالے سے. میں یہاں ڈاکٹر صاحب کی جو ہے مطلب ہماری پی پی پارٹی کے ہیں, منسٹر ہیں. میں پی ایم صاحب کی بہت شکر گزار ہوں کہ جب میں نے اپنی این جی او کے تحت ان کو ایک ریکویسٹ کی تھی آرٹسٹوں کے حوالے سے کہ جی صرف 4 باتیں مان لی جائیں, ریکویسٹ ہے. ایک تو ان کا میڈیکل فری کر دیا جائے, جو ڈیزرونگ آرٹسٹ ہیں جو افورڈ نہیں کر پاتے, آج دن اخبار میں پڑھتے ہیں کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں, کبھی کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں. اور ایجوکیشن بچوں کے فری کر دی جائے, اور ان کو گھر دیا جائے, اور سرکاری کوٹے میں ان کا حصہ بھی رکھا جائے. تو فار دا فرسٹ ٹائم ان پاکستان یہ ہوا ہے کہ پی ایم صاحب نے اپروو کیا ہے کہ پاکستان کے جتنے ڈیزرونگ آرٹسٹ ہیں ان کا میڈیکل فری ہونا چاہیے. بہت بڑی اچیومنٹ ہے ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ بھی, کمل جی آپ کے ساتھ بھی, تھینک یو سو مچ.